السلام علیکم خوش بد وے ٹھیک ہے واہ واہ بھائی کرے کام آجا تھوڑا جے رہ گیا ہن دا کیسے بھائی صاحب الحمدللہ بھائی دو چیزاں چلا گندے بھائی صاحب دلوگ حاجی صاحب تھکے بیٹھے بھائی صاحب گرمی کی میں ڈاڑی گرمی ہے نا زور دی گرمی پاؤنی پی اور نالے مشین کا بھی سیک بڑا ہے مزدور بولیاں کیا دیکھو پہ حل مانو حل Yeah.
ਦਾ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਡਰਾਈਵਰ।